الله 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 الله. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جو ہم وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں. غریب کو سلام کرنا ہے، غریبوں کا غریب، ایسا غریب کہ جس کا گھر ایک دوپہر میں اجڑ گیا اور فاطمہ کا گھر ایسا اجڑا کہ قیامت تک اب یہ گھر آباد نہیں ہوتا. اب یہ گھر کبھی آباد نہیں ہوگا، ہمیشہ کے لیے اجڑ گیا. صرف حسین شہید نہیں ہوئے، بچوں کو بھی ذبح کر دیا. صرف بچے ذبح نہیں ہوئے، چاہنے والی بیٹی کو تماچے مار مار کے سکینہ کے نقصان کو نیلا کر دیا. تکلم سے نہیں رہا، تکلم سے نہیں رہا. میرے مولا حسین کا جملہ ہے، تڑپ کے رو گے، تڑپ کے رو گے. حسین کا روزے عاشور ایک جملہ ہے کہ میں وہ غریب ہوں جسے رولا رولا کے مارا گیا. کے حوالے